السلام علیکم دوستو، قرطبی نے اپنے اسناد متصل کے ساتھ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کیا ہے کہ ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور شکایت کی کہ میرے والد نے میرا سب مال لے لیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اپنے والد کو بلا کر لاؤ۔ اسی وقت جبرائیل امین علیہ السلام تشریف لائے اور عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جب اس لڑکی کا والد آ جائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے پوچھئے کہ وہ کلمات کیا ہے جو اس نے دل میں کہے ہے، اس کے کانوں نے بھی ان کو نہیں سنا۔ جب وہ نوجوان اپنے والد کو لے کر آیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آپ کا بیٹا آپ کی شکایت کرتا ہے، کیا آپ چاہتے ہیں کہ اس کا مال چھین لے؟ والد نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی سے پوچھ لیے کہ میں اس کی پوپی، خالہ یا اپنے نفس کے سوا کہیں خرچ کرتا ہوں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ بس حقیقت معلوم ہو گئی۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے والد سے دریافت فرمایا، وہ کلمات کیا ہے جو تم نے دل میں کہے اور تمہارے کانوں نے بھی نہیں سنا ہے؟ وہ شخص نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی جو بات کانوں نے نہیں سنی اس کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع ہو گئی؟ پھر اس نے کہا کہ میں نے چند اشعار دل میں پڑھے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ اشعار ہمیں بھی بتاؤ۔ اس صحابی رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، جو درجہ ذیل اشعار پڑھے، میں نے تجھے بچپن میں غذا دی اور جوان ہونے کے بعد تمہارے ہر ذمہ داری اٹھائی، تمہارا سب کچھ میری کمائی سے تھا، جب کسی رات تمہیں کوئی بیماری پیش آ گئی تو میں نے رات نہ گزاری مگر سخت بیداری اور بےقراری کے عالم میں، مگر ایسی جیسی کی بیماری تمہیں نہیں مجھے لگی ہوئی ہے، جس کی وجہ سے تمام شب روتے ہوئے گزار دیتا۔ میرا دل تمہارے ہلاکت سے ڈرتا رہا اور بے شک میں جانتا تھا کہ موت کا ایک دن مقرر ہے۔ جب تو اس عمر کو اور اس حد تک پہنچ گئی کہ جس عمر کی میں تمنا کیا کرتا تھا، پھر تم نے میرا بدلہ سخت روئی اور سخت گوئی بنا لیا، گویا کہ تم ہی مجھ پر احسان و انعام کر رہے ہو۔ کاش اگر تم سے میرے ہونے کا حق ادا نہیں ہو سکتا تو کم از کم اتنا ہی کر لیتے جیسا ایک شریف پڑوسی کیا کرتا ہے، تو نے کم از کم پڑوسی کا حق دیا ہوتا، میری ہی مال میں مجھ سے بخل سے کام نہ لیا ہوتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ سنا تو بیٹے کا گریبان پکڑ کے فرمایا، انت و مالک لابیک، کہ تو اور تیرا مال سب تیرے باپ کا ہے۔